बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम क़ुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुन लहू कुफुवन अहद। जनाब अंसार कुरैशी असर अकबर आबादी की किताब की रुनुमाई होगी और दूसरे हिस्से में मुशायरा होगा। आप डॉक्टर तकी आब्दी को मैं दावत दूंगी कि स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। मैं जहमत दूंगी ज़किया गज़ल आप स्टेज पर तशरीफ़ लाएं। जनाब अंसार कुरैशी साहब को मैं दावत दूंगी कि तशरीफ़ लाएं। उनकी 3 किताबें आ चुकी हैं। अस्सलाम वालेकुम हज़रात, आपकी तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया। आप लोगों ने इस तकरीब रूनुमाई में शिरकत करके मुझे शुक्रिया का मौका फ़राहम किया। मुझे खुशी है कि हमारे साथ डॉक्टर सैयद तकी आब्दी सदर की हैसियत से मौजूद हैं और डॉक्टर साहब ने मेरे इस तीसरे मजमूए कलाम को तासीर नाम दिया। डॉक्टर साहब ने ही दिया था और उसमें उन्होंने एक ख़ूबसूरत मकाला भी लिखा है जिसके लिए मैं उनका तहे दिल से मशकूर व ममनून हूँ। और हमारे बीच मोहतरमा ज़किया गज़ल जो कि मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से मौजूद हैं, उनका भी शुक्रिया अदा करता हूँ कि उन्होंने हमारी दरख्वास्त पर ये एज़ाज़ कबूल किया। उनका बहुत बहुत शुक्रिया। जैसा कि मेरे बारे में फ़रद ने बताया, अर्ज़ किया, तो मैंने इसमें मज़ीद इजाफ़ा करना चाहता हूँ। मेरी आगरा में जिस मोहल्ले की पैदाइश है, उस मोहल्ले में मिर्ज़ा गालिब की पैदाइश हुई जी, क्योंकि उनके नाम से एक गालिबपुरा भी वो है और जिस बस्ती में मैं रहता हूँ उसी में उनका मकान भी, जिसके नाम है कला महल। कला का मतलब बड़ा, और वो पूरा बस्ती में सबसे ऊंचा मकान है और वो आज तक कायम है, जिसमें मेरे कज़िन रहते हैं। तो वहाँ इंजीनियरिंग में मैंने दाखिला लिया। उसके बाद वहाँ पर मैं जब माहौल मैंने अदबी देखा तो फिर मैंने सोचा कि मैं क्यों ना अपनी गज़ल शुरू करूं, क्योंकि मुझे शौक़ तो पहले से बहुत ही था, वो गाने वगैरह गाया करता था। तो मैंने वहाँ पर अपनी पहली गज़ल सन 1969 में लिखी, तो जिसका 2-4 शेर सुना देता हूँ, शायद वो शुरुआत है वो, जिसमें लिखा है कि 2 घड़ी बैठो ज़रा तुम फिर चले जाना हुजूर, 2 घड़ी बैठो ज़रा तुम फिर चले जाना हुजूर। डॉक्टर साहब, कुछ तो नज़रों से कहो फिर तुम चले जाना हुजूर। शुक्रिया। दिल से चाहा था तुम्हें, ये सब रूमानियत पे थी शुरू की गज़लें जो हैं। दिल से चाहा था तुम्हें और तुमको पूजा था फ़कत, हाल दिल मेरा सुनो तुम फिर चले जाना हुजूर जी। आईने जैसी चमकती पुरकशिश आँखों में आज, अहद माजी देख लूँ तुम फिर चले जाना हुजूर। और थी ये हसरत दम मेरा निकले तुम्हारे सामने, मौत को आ जाने दो तुम फिर चले जाना हुजूर। इस बहरे गमे उल्फत में कभी ऐसे भी नज़ारे होते हैं, गर्काब सफ़ीना होता है और पास किनारे होते हैं। गर्काब सफ़ीना होता है और पास किनारे होते हैं कि लाजिम तो नहीं हर इंसान को एहसास गमे जाना मारे, कुछ लोग यहाँ पर अपने ही एहसास के मारे होते हैं। शुक्रिया। और ये देख लिए खूबसूरत सा शेर है कि बेपर्दा सरे महफिल में वो जब नज़दीक हमारे होते हैं, बेपर्दा सरे महफिल में वो जब नज़दीक हमारे होते हैं, लोगों की हसद का क्या कहना आपस में इशारे होते हैं। लोगों की हसद का क्या कहना आपस में इशारे होते हैं। जब भी कोई किताब मुझ तक आती है तो मैं पहले ये देखती हूँ कि लफ्ज़ सच्चे हैं, दिल से लिखे गए हैं या वक्ती तौर पर खाना पूरी की गई है। शायरी क्राफ्टेड तो नहीं कि 4-5 शायरी की किताबें सामने रख कर, लुग़त सामने रख कर
فارسی کے الفاظ جوڑ کر کوئی شعر بنایا تو نہیں گیا، کیونکہ دل سے لکھے ہوئے شعر، واقعی بہت خوبصورت الفاظ ہیں۔ کیونکہ شاعری دل سے کی جاتی ہے اور دل سے لکھے ہوئے شعر بے ساختہ نظر آتے ہیں، کانوں کو بھلے لگتے ہیں اور دل پہ اثر کرتے ہیں، لیکن زبردستی بنائے ہوئے شعر مشکل لفظ ڈال کر ادھر ادھر کی ویب سائٹ پر نئے پرانے شاعروں کے کلام سے ادھر ادھر سے بنائے ہوئے اشعار پہچاننے کی قدرت ہو تو پہچانے بھی جاتے ہیں۔ بے شک۔ لیکن اثر صاحب کی کتاب پڑھ کے یہ ہوا کہ یہ ایک اچھے اور سچے سے شاعر ہیں، سیدھے سادے سے انسان ہیں، شہرت کے متمنی اتنے نہیں کہ جتنے شعراء، ان میں جو شہرت کے متمنی شعراء کے جو گن ہیں وہ ادھر ادھر تانک جھانک کے بنا ایک لفظ نہیں لکھ پاتے۔ بزم فرحت کی جانب سے اصل میں ہوتا یہ ہے کہ ایک ہنرمند دوسرے ہنرمند کا جب اعتراف کرتا ہے تو ہنر کی جو قدر و قیمت ہوتی ہے وہ دنیا میں اور دنیا کے اور مخصوصاً اس ماحول کے اردو پرستاروں پر واضح طور پر، اور آج کی یہ گفتگو اور ہماری جو یہ محفل ہے جو ہمیشہ کے لیے ریکارڈ ہو رہی ہے، تو یہ قرض ہے جو ایک ہنرمند دوسرے ہنرمند کا اعتراف کر رہا ہے۔ بڑا آدمی وہی ہے جو ہر چھوٹے کو اپنے سے بڑا سمجھے، اور یہ بہت مشکل کام ہے۔ تو میں صرف فن پر بات کروں گا، شخصیت سے ہم واقف ہیں، من موہنی شخصیت ہے، اس زمین سے تعلق ہے جہاں سے میر تقی میر اور غالب ابھرے، خاندانی بیک گراؤنڈ حکمت کا، حکیمی کا ہے، تو ہمیشہ مسیحائی ان کے خاندان میں رہی ہے، اور میں ان کی بیٹر ہاف شریک حیات کو بھی آپ کے خیر مقدم کرتا ہوں کہ آپ کی تشریف آوری، کیونکہ کتنا بھی بڑا آدمی ہو اپنی بیگم کے سامنے دال نہیں گلا سکتا۔ تو سن لیجئے کہ آپ بیٹر ہاف اگر ہیں تو آپ کا ہاف کیسا ہے۔ انصار قریشی متخلص با اثر غزل کا شاعر، اگرچہ کہ انہوں نے گیت بھی لکھے، نظمیں بھی لکھیں، خطات بھی لکھے، موضوعاتی شاعری میں بہت خوبصورت حمدیہ شعر بھی مل جائیں گے، نعت اچھی لکھتے ہیں، اللہ کے فضل سے تحت اللفظ کے ساتھ ترنم میں بھی پڑھتے ہیں۔ انسان کا سب سے بڑا جوہر یہ ہے کہ دوسرے فرد میں جوہر اور خوبی تلاش کرے۔ تنقید کا معنی یہ نہیں ہے کہ تنقید کو ایک کانٹا سمجھ کر اس سے گل کو پارا پارا کر دیا جائے۔ میں بات کر رہا ہوں، ابو الخیر صاحب کو زحمت دوں گی کہ اسٹیج پر آئیں اور اپنے خوبصورت گھمبیر آواز میں لوگوں کو متاثر کریں۔ تو میں ابو الخیر صاحب کو دعوت دیتی ہوں کہ تشریف لائیں۔ بہتا پانی ہی صاف ہوتا ہے، بہتا پانی ہی صاف ہوتا ہے، تو کسی موڑ پر قیام نہ کر، اور تجھ کو ملنا ہے ایک سمندر سے، زندگی چوہڑوں کے نام نہ کر۔ غزل کے اشعار: اپناتے کیسے ہم نئے باغ و بہار کو، اپناتے کیسے ہم نئے باغ و بہار کو، دل میں بسا رکھا تھا جو اجڑے دیار کو۔ شکریہ۔ ایک پھول دسترس میں نہ تھا اپنے باغ کا، ایک پھول دسترس میں نہ تھا اپنے باغ کا،
ہم نے خوشی سے چن لیا گلشن کے خار کو، اور مسکن میں جب نظام خیانت کا چل گیا، مسکن میں جب نظام خیانت کا چل گیا، الزام دینے لگ گئے خدمت گزار کو۔ تو بشارت بھائی آپ کو زحمت دیتی ہوں، آپ واٹر لو سے ہماری خاطر آئے ہیں، بہت سارے کام چھوڑ کر آئے ہیں، بہت سارے فنکشن چھوڑ کر آئے ہیں، تو آپ کا بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ عرض کیا ہے کہ کانٹے کہاں نہیں ہیں محبت کی راہ میں، کانٹے کہاں نہیں ہیں محبت کی راہ میں، منزل کے پھول پھر بھی ہیں اپنی نگاہ میں۔ ان کے دلوں میں کوئی رعایا کا غم نہیں، ان کے دلوں میں کوئی رعایا کا غم نہیں، باندھے کھڑے ہیں ہاتھ جو دربار شاہ میں۔ بہت شکریہ۔ ان کے دلوں میں کوئی رعایا کا غم نہیں، باندھے کھڑے ہیں ہاتھ جو دربار شاہ میں، پھر بھی اسے یقین نہیں میری چاہ کا، پھر بھی اسے یقین نہیں میری چاہ کا، حالانکہ کوئی کھوٹ نہیں میری چاہ میں۔ بہت شکریہ۔ وہ دسترس میں اپنی نہیں اس کے باوجود، وہ دسترس میں اپنی نہیں اس کے باوجود، ایک عمر کٹ گئی ہے کسی سے نباہ میں۔ بہت شکریہ۔ ایک عمر کٹ گئی ہے کسی سے نباہ میں۔ اور شعر عرض ہے کہ کیا وقت آ پڑا ہے نگاہوں پہ دوستو، کیا وقت آ پڑا ہے نگاہوں پہ دوستو، کچھ فرق ہی نہیں ہے سفید و سیاہ میں۔ اور مقطع جو ہے وہ آپ سب کے لیے ہے۔ عرض کر رہا ہوں کہ محفل کی خاموشی کا بھی ایک اپنا رنگ ہے، محفل کی خاموشی کا بھی ایک اپنا رنگ ہے، ریحان گو مزہ ہے بہت واہ واہ میں۔ جی بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ میری پیاری دوست فاطمہ زہرا جبی۔ بہت بہت شکریہ فرحت۔ اور ذرا نام کی تصحیح کر دوں، فاطمہ زہرا جبی۔ فسانہ ہائے در و بام چھوڑ آئی ہوں، فسانہ ہائے در و بام چھوڑ آئی ہوں، میں ایک شام سرے شام چھوڑ آئی ہوں، میں ایک شام سرے شام چھوڑ آئی ہوں، جہاں جہاں ہے بہاریں شب محبت کی، جہاں جہاں ہے بہاریں شب محبت کی، وہاں وہاں میں تیرا نام چھوڑ آئی ہوں، وہاں وہاں میں تیرا نام چھوڑ آئی ہوں، جو خود ہی جال میں آئے تھے اپنی چالوں سے، جو خود ہی جال میں آئے تھے اپنی چالوں سے، وہ طائران تہے دام چھوڑ آئی ہوں، وہ طائران تہے دام چھوڑ آئی ہوں، تمہارے چہرہ گل آفری کے منظر میں، تمہارے چہرہ گل آفری کے منظر میں آئینوں کے لیے کام چھوڑ آئی
مسافرت کے تسلسل میرا غمیں تیری، مسافرت کے تسلسل میرا غمیں تیری، تمام عمر کا آرام چھوڑ آئی ہوں، تمام عمر کا آرام چھوڑ آئی ہوں۔ خالد عزیز صاحب اور ان کی ہم سفر جیون ساتھی بینا خالد، دونوں کی شاعری سے آپ لوگ بہت متاثر ہوں گے اور سنیں گے تو قہقہ بھی لگائیں گے یقیناً۔ تھوڑا جوش اور پرجوش دونوں طرح کی شاعری اور بہت خوبصورت شاعری۔ میں آپ کو دعوت کلام کے لیے زحمت دیتی ہوں، خالد بھائی تشریف لائیے، اور بینا آپ کو بھی۔ السلام علیکم۔ یہ بزم فرحت میں آ کے مجھے بہت فرحت محسوس ہو رہی ہے، اور جس شجاعت سے انہوں نے اثر اکبر آبادی صاحب کے لیے خوبصورت محفل سجائی ہے، اس کے لیے میں جناب شجاعت صاحب اور محترمہ فرحت صاحبہ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ اور فرحت صاحبہ کی فرمائش ہے کہ صرف ایک بیوی پر گزارا کیجئے، ایک بیوی پر گزارا کیجئے، جو غلطی ہو چکی پھر نہ دوبارہ کیجئے۔ اور میں نے فیس بک کا اکاؤنٹ کھول لیا تھا جس پہ میرا حشر جو ہوا وہ بتانا چاہتا ہوں آپ کو، کہ اس سے جو فیس بک پہ ملاقات ہو گئی، دل ڈر رہا تھا پھر بھی میری بات ہو گئی، اور 2-4 میرے پوسٹ جو لائک کلک کیے، خوش ہو گیا کہ کچھ تو شروعات ہو گئی، اور کرنا جو ٹیگ اس کو تھا بیگم کو کر گیا، کرنا جو ٹیگ اس کو تھا بیگم کو کر گیا، اور بیگم میری تو ملکہ جذبات ہو گئی۔ اور بیگم نے فیس بک پہ بھی سینسر لگا دیا، بیگم نے فیس بک پہ بھی سینسر لگا دیا، میں جس سے ڈر رہا تھا وہی بات ہو گئی، اور میرے سسرال نے مجھے سر پہ بٹھا رکھا ہے، میرے سسرال نے مجھے سر پہ بٹھا رکھا ہے، کیونکہ ان کا طوفان میں نے دل میں چھپا رکھا ہے، میرے سسرال نے مجھے سر پہ بٹھا رکھا ہے، کیونکہ ان کا طوفان میں نے دل میں چھپا رکھا ہے، اور دوسری کی کروں خواہش تو بھلا کیسے کروں، دوسری کی کروں خواہش تو بھلا کیسے کروں، ایک ہی نے مجھے سولی پہ چڑھا رکھا ہے۔ بیاہ کر لائے تھے مہارانی کا وعدہ کر کے، باہر کیا لائے تھے مہارانی کا وعدہ کر کے، نوکرانی مجھے ڈے 1 سے بنا رکھا ہے، کام کے واسطے رکھ سکتی ہوں ہاؤس میڈ مگر، کام کے واسطے رکھ سکتی ہوں ہاؤس میڈ مگر، ان کی عاشقانہ طبیعت نے ڈرا رکھا ہے۔ بہت خود غلطی سے بھی ٹوپی نہیں پہنیں گے جناب، خود غلطی سے بھی ٹوپی نہیں پہنیں گے جناب، پر حجاب مجھ کو سلیقے سے اڑا رکھا ہے۔ اب وہ جیسے بھی ہیں سرتاج ہیں بینا خالد، نام قدرت نے بھی عورت کا وفا رکھا ہے۔ جگموہن سنگھ، ڈاکٹر جگموہن سنگھ۔ خاموشی بہت ڈرتی ہے شور و گل سے، یہ زندگی کی حقیقت ہے، خاموشی بہت ڈرتی ہے شور و گل سے، یہ تو زندگی کی حقیقت ہے، جب خاموشی ہی شور مچانے لگے تو بات کچھ عجیب سی لگتی ہے۔ شکریہ۔ سونی آنکھوں کے تھکے ہارے سپنے رات کو تھک کے سو جاتے ہیں، جب کوئی سپنا دن میں ستانے لگے تو بات کچھ عجیب سی لگتی ہے۔ راہ ویران ہو اور دل بھی سونا ہو،
तो रहबर भी भटक सकता है। राह वीरान हो और दिल भी सूना हो तो रहबर भी भटक सकता है। जब कोई उसी के घर का राह दिखाने लगे तो बात कुछ अजीब सी लगती है। जिसके पास लफ्ज़ों का ख़जाना हो, जिसके पास लफ्ज़ों का ख़जाना हो और लोग भी इस बात के कायल हों, जब लफ्ज़ों का बोझ उसके दिल को घबराने लगे तो बात कुछ अजीब सी लगती है। और शेर है कि घर के हर कोने से लेकर हजूम तक माना बिखर जाती है चारों तरफ। जब कोई तन्हाई हाथ पकड़ के अपने पास बिठाने लगे तो बात कुछ अजीब सी लगती है। और आखिरी शेर है कि दूसरों की ज़िंदगी के अफसाने हम शौक़ से सुन लेते हैं। दूसरों की ज़िंदगी के अफसाने हम शौक़ से सुन लेते हैं। जब हमारी अनकही दास्तां कोई हमें ही सुनाने लगे तो बात कुछ अजीब सी लगती है, बात कुछ अजीब सी लगती है। शुक्रिया। अकबाल बरार साहब को के तशरीफ़ लाएँ। और ये इनके बारे में मैं बताऊं, ये भाई फिल्म भी बना चुके हैं और सिंगर भी हैं और शायर भी हैं और अपनी कम्युनिटी के बड़ी जानी पहचानी शख्सियत है। इनमें बड़े गुण हैं, तो मुझे इतना पता भी नहीं जितने इनके अंदर गुण हैं। डॉक्टर साहब को मैं ज़हमत देती हूँ कि आप स्टेज पे तशरीफ़ लाएँ और अपना कुछ कलाम सुनाएं। न किसी की आँख का नूर हूँ, न किसी के दिल का करार हूँ, जो किसी के काम न आ सके। मैं वो एक मुश्ते गुबार हूँ, न किसी की आँख का नूर हूँ। शुक्रिया। मेरा रंग रूप बिगड़ गया और मेरा यार मुझसे बिछड़ गया। जो चमन खिज़ां से उजड़ गया, मैं उसी की फसल बहार हूँ, न किसी की आँख का नूर हूँ। शमा साहबा। शमा नूर। न सह सकेगी ये ज़िंदगी अब, न सह सकेगी ये ज़िंदगी अब जुनूं की ऐसी जसारतों को। न सह सकेगी ये ज़िंदगी अब जुनूं की ऐसी जसारतों को। अभी भी महरूम हसरतों का लहू रगों में उबल रहा है। अभी भी महरूम हसरतों का लहू रगों में उबल रहा है। और वो वक्त थोड़ा सा जो मयस्सर हमें हुआ था बना में मोहलत। वो वक्त थोड़ा सा जो मयस्सर हमें हुआ था बना में मोहलत। वो बर्फ की तरह कतरा कतरा बहुत ही जल्दी पिघल रहा है। वो बर्फ की तरह कतरा कतरा बहुत ही जल्दी पिघल रहा है। और न जाने कैसे कहाँ पे खोई वो इश्क की मुस्तकिल मिजाजी। न जाने कैसे कहाँ पे खोई वो इश्क की मुस्तकिल मिजाजी। अभी तो है इब्तदाए उल्फत, अभी से रास्ता बदल रहा है। न जाने कैसे कहाँ पे खोई वो इश्क की मुस्तकिल मिजाजी। अभी तो है इब्तदाए उल्फत, अभी से रास्ता बदल रहा है। इसके साथ ही राशिद हुसैन राशिद
देखते हैं मुकाबला पूरा पूरा है, आप लोग खुद फैसला कीजिएगा। जो मिली उसको जिंदगी कहोगे क्या? कर्ज जो मिली उसको जिंदगी कहोगे क्या? हिर्स की इबादत को बंदगी कहोगे क्या? कर्ज जो मिली उसको जिंदगी कहोगे क्या? हिर्स की इबादत को बंदगी कहोगे क्या? हिर्स की इबादत को बंदगी कहोगे क्या? मुजदे मुसर्रत भी हसरतों में डूबा है, मुजदे मुसर्रत भी हसरतों में डूबा है, मुजदे मुसर्रत भी हसरतों में डूबा है। कप कपी को होठों की तुम हंसी कहोगे क्या? मुजदे मुसर्रत भी हसरतों में डूबा है, कप कपी को होठों की तुम हंसी कहोगे क्या? कप कपी को होठों की तुम हंसी कहोगे क्या? और शेर है, जब सहर ही फूटी हो दागदार सूरज से, जब सहर ही फूटी हो दागदार सूरज से, मल गजे उजालों को रोशनी कहोगे क्या? बराबर लगते हैं। बहरहाल तो जनाब मैं जमाल अंजुम साहब को दावत दूंगी। इनकी किताबें आ चुकी, साहिब किताब हैं, आप बहुत दूर से आते हैं उर्दू की मोहब्बत में, तो मुझे बहुत अच्छा लगता है। मैं आपका बहुत शुक्रिया अदा करती हूँ जमाल अंजुम साहब, आप अपना कलाम सुनाएं। मैं लख्त हूँ शीशे की किरचियों की तरह, मैं लख्त हूँ शीशे की किरचियों की तरह, मुझे सजाओ न पलकों पे मोतियों की तरह, मुझे सजाओ न पलकों पे मोतियों की तरह, और न रोशनी न सितारे न खुशबुओं की महक, न रोशनी न सितारे न खुशबुओं की महक, ये शहर मुझको बुलाता है कस्बियों की तरह, ये शहर मुझको बुलाता है कस्बियों की तरह, और शिकस्त रूह दरीदा बदन नज़र में वफ़ा, शिकस्त रूह दरीदा बदन नज़र में वफ़ा, मैं शहर हुस्न में पहुँचा पैगंबरों की तरह, मैं शहर हुस्न में पहुँचा पैगंबरों की तरह, और बिखर ही जाऊँगा एक रोज़ रूठ जाएगी, बिखर ही जाऊँगा एक रोज़ रूठ जाएगी ये ज़िंदगी भी अजीज़ों की दोस्तों की तरह। अपनी मर्जी से कभी उसने बहलने न दिया, अपनी मर्जी से कभी उसने बहलने न दिया, इश्क के दायरे से हमको निकलने न दिया, इश्क के दायरे से हमको निकलने न दिया। क्यों न मैं आज अंधेरे ही से पूछूं ये बात, क्यों न मैं आज अंधेरे ही से पूछूं ये बात, इन हवाओं ने दिया क्यों मेरा जलने न दिया, इन हवाओं ने दिया क्यों मेरा जलने न दिया। प्यासे रहने का असर कुछ भी ना रास आया हमें, प्यासे रहने का असर कुछ भी ना रास आया हमें, चश्मे साक़ी ने सरे बज़्म संभलने न दिया। तो मुनीफ अशर के लिए ताली बजाएं आप लोग, सीनियर शायर हैं। अंसार कुरैशी के लिए ताली बजा दें आप लोग, साहिब किताब हैं। जी तरन्नुम से सुना कि अर्ज़ किया है कि पहले ज़ख्मों को मेरे खुद वो हवा देते हैं, पहले ज़ख्मों को मेरे खुद वो हवा देते हैं, फिर वो कुछ प्यार का मरहम भी लगा देते हैं। और दिल दुखाना तो कोई उनकी अदा से सीखे, दिल दुखाना तो कोई उनकी अदा से सीखे, ज़ख्म हर रोज़ मेरे दिल को नया देते हैं, और मैं तो चाहत में गिरफ्तार हूँ, हर पल उनकी फिर वो किस बात की नफ़रत से सज़ा देते हैं। शुक्रिया। तो दो शायर हमारे साथ में, ज़किया गज़ल जो आज की हमारी महफिल की जान कह सकती हूँ, और मेहमान खुसूसी भी हैं, तो मैं इनको ज़हमत दूंगी कि वो तशरीफ़ लाएं। तुमने जे देखे हैं कहाँ जीत के हारे हुए लोग, और सारे ही हिजर ज़दा ख्वाब की ताबीर में गुम, सारे ही हिजर ज़दा ख्वाब की ताबीर में गुम, सारे ही ख्वाब की दुनिया से गुजारे हुए लोग, सारे ही ख्वाब की दुनिया से गुजारे हुए लोग, और एक हम ही तो नहीं दर्द शिकस्ता की मिसाल,
ایک ہم ہی تو نہیں درد شکستہ کی مثال، ایک ہم ہی تو نہیں پیار کے مارے ہوئے لوگ، ایک ہم ہی تو نہیں درد شکستہ کی مثال، ایک ہم ہی تو نہیں پیار کے مارے ہوئے لوگ، اور اب کسی ترک تعلق کا گلہ ہے نہ ملال، اب کسی ترک تعلق کا گلہ ہے نہ ملال، دل میں رہتے ہیں کہاں دل سے اتارے ہوئے لوگ، دل میں رہتے ہیں کہاں دل سے اتارے ہوئے لوگ، اور دل کی پتھرائی ہوئی آنکھ میں دریا چپ تھا، دل کی پتھرائی ہوئی آنکھ میں دریا چپ تھا، اور دریا کا چلن دیکھ کنارے ہوئے لوگ، مانگ میں تارا ماتھے چندہ سب زیور انمول، مانگ میں تارا ماتھے چندہ سب زیور انمول، پر سجنا جب تم نہ ملو تو میں خالی کشکول، پر سجنا جب تم نہ ملو تو میں خالی کشکول۔ تو میں زحمت دوں گی ڈاکٹر تقی عابدی صاحب کو کہ وہ تشریف لائیں۔ کہ مسکراہٹ میں رنجشیں پنہاں، مسکراہٹ میں رنجشیں پنہاں، درد سہنے کی انتہا کیا؟ مسکراہٹ میں رنجشیں پنہاں، درد سہنے کی انتہا کیا ہے، عمر ساری پڑی ہے کہنے کو، عمر ساری پڑی ہے کہنے کو، پہلے سن لو وہ کیا، پہلے سن لو کہ وہ کہا کیا ہے، عمر ساری پڑی ہے کہنے کو، پہلے سن لو کہ وہ کہا کیا ہے، اور عرض کیا ہے حاصل کائنات ہے آدم، حاصل کائنات ہے آدم، تین حرفوں میں سب چھپا کیا ہے، تین حرفوں میں سب چھپا کیا ہے۔ ایک نظم ہے جس کا عنوان ہے نوائے شاعر، شاعر کی آواز، اس پر ختم کروں گا اپنی گفتگو کہ ہے شاعری ہی میرا ساز اور میرا پرچم، ہے شاعری ہی میرا ساز اور میرا پرچم، یہ شاعر کہہ رہا ہے شاعری ہی میرا ساز اور میرا پرچم، ہے شاعری ہی میرا زخم اور میرا مرہم، ہے شاعری ہی میرا زخم اور میرا مرہم، میرے خیال سے رنگی نواں ہیں لوح و قلم، سنوارے میں نے عروس سخن کے زلف کے خم، سنوارے میں نے عروس سخن کی زلف کے خم، ہوا ہے میرے تخیل سے شاعری کا جنم، تراشتا ہے کوئی بت تراش جیسے صنم، ہوا ہے میرے تخیل سے، ہوا ہے میرے تخیل سے شاعری کا جنم، تراشتا ہے کوئی بت تراش جیسے صنم، اور نہیں ہے جس میں محبت نہ ہوگا نور و علم، وہ شاعری نہیں تقدیس شاعری کی قسم، نہیں ہے جس میں محبت نہ ہوگا نور و علم، وہ شاعری نہیں تقدیس شاعری کی قسم، اگر ہے چشم بصیرت تو دیکھ لے ہمدم، کہ عرش پر نظر آتے ہیں شاعروں کے قدم، اگر ہے چشم بصیرت تو دیکھ لے ہمدم، اور یہ شاعر کہہ رہا ہے اگر ہے چشم بصیرت تو دیکھ لے ہمدم، کہ عرش پر نظر آتے ہیں شاعروں کے قدم، اور شاعر کہہ رہا ہے شکستہ خواب کی تعبیر ڈھونڈ رہا ہوں میں، ہاشمی بھائی، شکستہ خواب کی تعبیر ڈھونڈ رہا ہوں میں،
فضا میں بکھرے ہوئے گیت چن رہا ہوں، شکستہ خواب کی تعبیر دھن رہا ہوں میں، فضا میں بکھرے ہوئے گیت چن رہا ہوں میں، ادب کی قلت ضرباف بن رہا ہوں میں، حریم غیب کی آواز سن رہا ہوں، حریم غیب کی آواز سن رہا ہوں میں،